میرے سرکار اعلی حضرت کا ہر کلام ہی اپنی اپنی جگہ پر بے مثال ہے، اس لیے آپ کو امام الکلام کہا گیا ہے۔ کسی بھی کلام کا جواب نہیں، اور وہ ان کے کلام قرآن و حدیث کی روشنی میں ہوتے ہیں۔ اس موقع پر میرے اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ نے، جب سرکار کی آمد کا مہینہ آیا ہے، تو میرے اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں، سب سے اعلی وہ اولا ہمارا نبی، سب سے اعلی وہ اعلی ہمارا نبی، سب سے سماعت فرمائیں، جن کے تلووں سے جبرائیل آنکھیں ملے، چاند سورج اشارے سے جن کے چلے، جس کے آگے دیے کفر کے نہ جلے، جس کے آگے دیے کفر کے نہ جلے، بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے، بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے، شمع بولے کے آیا ہمارا نبی، سبحان اللہ، شمع بولے کے آیا ہمارا نبی، شمع بولے کے آیا ہمارا نبی، شمع بولے کے آیا۔ اور اس شعر میں میں آپ کا خاص طور پر توجہ سماعت فرمائے، لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے، کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے، کتنے دیے جلے، کیا خبر کتنے تارے کھلے
خدائے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. اور اس شعر کو سننے کے بعد آپ خاموش نہیں رہیں گے, بڑا حسین شعر ہے یہ شعر, مجھے بے پناہ پسند ہے, یہ میرا دعویٰ ہے اور دعویٰ بغیر دلیل کے محتاج رہتی ہے. میں نے جو دعویٰ کیا اپنے دعوے میں کہا تک میں مکمل ہوں. شعر سننے کے بعد آپ سماعت فرمائے, ذہن کو حاضر رکھیں, بڑا حسین شعر میں آپ کو دے رہا ہوں. مانگنے والوں ہم کو تو کیوں چاہیے, مانگنے والوں ہم کو تو کیوں چاہیے, کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے, کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے. معلوم ہے کہ ہم کو کیا چاہیے, ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے, بھر کے جھولی میرے میرے سرکار نے, بھر کے جھولی میرے میرے سرکار نے. مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے, مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا. مانگنے والوں ہم کو تو کیوں چاہیے, کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے, ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے, بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے. مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا. مقطع سماعت فرمائے. مکہ سماعت فرمائے. دو جہاں کا شہن شاہ مدینے میں ہے. ارے ابھی بھی آپ خاموش ہے, ذرا بولو سبحان اللہ, جھوم کر کی مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ, سبحان اللہ. دو جہاں کا شہن شاہ مدینے میں ہے, جن کے در پہ سخاوت کا دریا بہے, بے سہارا نہا فز کو کوئی کہے, بے سہارا نہا فز کو کوئی کہے, غمزہ دو کو رضا مزدہ دیجئے
ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ وہ اولا درود پاک پڑھو گیارہ بیالیس ہو گئے سبحان اللہ حضرات ہم لوگوں نے پہلے ہی سے طے کیا تھا کہ خطیب با کمال واعظ خوش بیان حضرت علامہ مولانا مفتی جلال الدین صاحب قبلہ خلیفہ حضور تاج الشریعہ دامت برکاتہ القدسیہ استاذ